دلیل مانگے کیسے معصوم بناتے ہیں. آج بھی جو زائرین کربلا یہاں موجود ہیں سروں پہ قرآن رکھ کے ان سے پوچھنا ذریعہ امام حسین پر کوئی کائنات کی حاجت رہتی ہے؟ اچھا چلو ایک اور. آنسو فطری عمل ہے. پاسپورٹ ادھر ہاتھ میں آتا ہے نا کہ ویزا لگ گیا کربلا جا رہے ہو تو رونا شروع ہو جاتے ہو. ذریعہ امام حسین پہ آنسو نہیں آتے. عصمت کے منافی ہے. دیکھیں آنسو کے بدلے کیا ہے؟ سب بولو بھائی, کسی کو اعتراض ہے کیا؟ کوئی شک ہے کسی کو؟ جنت. جب جنت پہ پہنچ گئے تو کہے گی جنت. سوال کیا مولا
نہیں تھا تو آپ کہاں تھے؟ یہ ایسے سوالات سلمان کو زیب دیتے ہیں مسلمان کے تو ذہن میں نہیں. میں اس میں تھا پوشیدہ بدن پاننے سے پہلے.